ایس ڈی پی آئی کے زیر اہتمام ملکہ کوسار مری میں جڑوا شہروں اسلام آباد راولپنڈی کے صحافیوں کے لیے دو روزہ مطالعاتی دورے اور ورکشاپ کا انعقاد. ماحولیاتی آلودگی, جنگلات کی کٹائی اور اس کے مضر اثرات اور پاکستان کو ریڈ پلس میں شامل کیے جانے پر تفصیلی بریفنگ دی گئی. ورکشاپ کے شرکا کو بریفنگ دیتے ہوئے ضلعی جنگلات آفیسر افتخار الحسن فاروقی کا کہنا تھا کہ پاکستان کو ریڈ پلس کیٹیگری میں شامل کیے جانے کے بعد حکومت کے ساتھ عوام کا بھی فرض بنتا ہے کہ وہ ملک میں جنگلات کی کٹائی روکنے کے لیے اپنا کردار ادا کریں. اپنی جو فارسٹری کی پروڈکٹ ہے جو ابھی وہیں پہ کھڑی ہے, آپ کا درخت لگا ہوا ہے وہ وہیں پہ کھڑا ہے, لیکن ایک سال میں جو اس میں گروتھ ہوئی وہ آپ کلیم کر کے اس سے پیسے لے سکتے ہیں. ورک شاپ سے خطاب کرتے ہوئے دیگر مقررین کا کہنا تھا ریڈ پلس کا درجہ ملنا بہت بڑی خوش قسمتی ہے, اب اسے برقرار رکھنا ہی بہت بڑی کامیابی ہوگی. کیمرہ مین مرزا رضوان بیگ کے ساتھ سید محمد طیب, مری. اب تک